अस्सलाम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर इनाम दानिश और मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। आज हमारा टॉपिक बहुत डिफरेंट है, वो है नींद के बारे में कि नींद इंसानी जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है, जिस्मानी सेहत के लिए भी और दिमागी सेहत के लिए भी। 7 से 9 घंटे की नींद एडवाइस की जाती है कि एक एडल्ट आदमी को लेनी चाहिए। कोई भी इंसान 2-3 दिन से ज़्यादा नहीं जाग सकता और ये वजह है कि तफ्तीशी अफसरान जो है वो मुलजिम को जगाए रखते हैं 2-3 दिन तक, ताकि वो उनसे सारे राज उगलवाए जा सकते हों। नींद की 2 किस्में हैं, REM स्लीप और नॉन REM स्लीप। इसके बारे में भी आज हम डिस्कस करते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आज आपको इन्फॉर्मेटिव होगी वो है कि ख्वाब क्यों आते हैं, क्या ख्वाब सच्चे भी होते हैं। आज हम ये टॉपिक भी डिस्कस करते हैं और हम अपनी नींद को कैसे बेहतर कर सकते हैं, ये भी आज के हमारे मौज़ूआत होंगे। नींद से याददाश्त बेहतर होती है, ज़हनी सलाहियत में इजाफा होता है और जहन एक ख़ास तौर चीज़ पर तवज्जो दे सकता है, फौरी रद्द अमल का इजहार कर सकता है। यही वजह है कि अगर आपकी नींद पूरी नहीं हुई तो ड्राइव ना करें, गाड़ी ना चलाएं। इस तरह पायलट्स के लिए भी कहा जाता है कि वो अगर नींद पूरी नहीं है तो वो भी जहाज़ ना चलाएं। तो क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि इमरजेंसी के अंदर आपको फौरी तौर पे रिएक्शन देना होता है और अगर आपकी नींद पूरी नहीं है तो आप ये फौरी रिएक्शन जो होता है वो नहीं कर सकते। इसके अलावा नींद का एक फ़ायदा ये भी होता है कि जागने के दौरान जो हमारे ब्रेन के अंदर कुछ टॉक्सिन्स हैं, कुछ जहरीले मादे जो पैदा होते हैं वो नींद की वजह से खारिज हो जाते हैं। तो नींद जो है वो एज अ होल अगर हम देखें तो हमारे ब्रेन के लिए बहुत ज़रूरी है। अच्छी नींद से क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा होती है, यानी कि जिस्म का इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो बेहतर होता है। और नींद अच्छी ना हो तो इंसान बीमारियों का शिकार हो जाता है। ख़ास तौर पे ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, शुगर जिसको हम कहते हैं, डिप्रेशन है या वेट बढ़ना है, मोटापा जिसको हम कहते हैं, या दिल की बीमारी हैं, ये तमाम बीमारियाँ बढ़ जाती हैं उन लोगों के अंदर जिनकी नींद अच्छी नहीं होती। जो लोग नींद पूरी करते हैं उनमें ये इन बीमारियों की रेशो कम होती है। नींद के दौरान कुछ हार्मोन रिलीज़ होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी हैं, ख़ास तौर पे ग्रोथ हार्मोन और मेल सेक्स हार्मोन। तो ये हार्मोन्स जो है रात सोने के दौरान रिलीज़ होते हैं, तो हमारी ग्रोथ के लिए और सेक्सुअल डेवलपमेंट के लिए अच्छी नींद का होना ज़रूरी है। नाज़रीन, नींद की 2 किस्में होती हैं, ये आज हम आपको बताते हैं, शायद इससे पहले आपको मालूम ना हो कि REM स्लीप, रैपिड आई मूवमेंट, और नॉन REM स्लीप 2 तरह की जो है वो नींद होती हैं। आप कभी अगर कोई सो रहा हो, ऐसा शख्स जिसकी आंखें बड़ी हों तो आधी खुली रह जाती हैं, आप देख सकते हैं कि कुछ फेज़ ऐसे आते हैं कि उनकी आंखों की मूवमेंट हो रही होती है कि आदमी सो रहा होता है मगर उसकी आंखें जो हैं वो दोनों साइड पे कभी इधर मूव कर रही होती हैं। इसको रैपिड आई मूवमेंट कहते हैं। और कुछ में ऐसा होता है कि आई मूवमेंट नहीं होती, इसको नॉन REM स्लीप कहते हैं। तो ये डिफरेंट फेजेस हैं। जब हम सोते हैं तो नॉन REM स्लीप से स्टार्ट होता है फेज़, तकरीबन 90 मिनट के बाद फिर REM स्लीप जो है स्टार्ट होती है और ये ऑल्टरनेट चलती रहती है। कभी हम REM स्लीप में होते हैं, कभी नॉन REM स्लीप में होते हैं। इसकी इम्पोर्टेंस ये है कि हमें जो ज़्यादातर ख्वाब नज़र आते हैं वो REM स्लीप के अंदर होते हैं। रैपिड आई मूवमेंट जब हो रही होती है उस वक्त ख्वाब ज़्यादा नज़र आते हैं और वही ख्वाब हमें याद रह जाते हैं। सारी रात बहुत सारे ख्वाब आते हैं, तकरीबन इंसान एक रात में 2 घंटे तक ख्वाब देखता है जो वो सुबह उठ के भूल जाता है। लेकिन जो आखिर के ख्वाब हैं, क्योंकि REM स्लीप मॉर्निंग टाइम में जो है जब आप उठने का टाइम होता है उससे ज़रा पहले REM स्लीप जो है वो ज़्यादा होती है, तो उसमें ख्वाब जो होते हैं वो याद रह जाते हैं। इसीलिए जो कहा जाता है कि सुबह के ख्वाब सच्चे होते हैं, बेसिकली ख्वाब वही याद रहते हैं जो ज़्यादातर लेट नाइट में या अर्ली मॉर्निंग में होते हैं। हमारे बॉडी के अंदर एक बायोलॉजिकल सिस्टम है, अल्लाह ताला ने लगाया है, एक अलार्म है कि हम अगर चाहें तो उसको सेट कर सकते हैं। जैसे कुछ लोग फजर की नमाज़ पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं कि अलार्म लगा के सोएं, उनको एक उस टाइम पे उठ जाते हैं। अगर आपका डेली रूटीन बन जाती है कि आपको किसी एक ख़ास टाइम पे उठना है तो आप एक ख़ास टाइम पे सो जाते हैं और उसी ख़ास टाइम पे उठ जाते हैं बग़ैर अलार्म के। ये बायोलॉजिकल अलार्म है। अब ये कि जो हमारे ख्वाब होते हैं उनमें कुछ डरावने ख्वाब भी होते हैं। आपने ये देखा होगा कि जिस वक्त ये REM स्लीप होती है इसी में ज़्यादातर डरावने ख्वाब नज़र आ रहे होते हैं और इंसान पैरालाइज हो जाता है, यानी कि टेम्परेरी तौर पे पूरी बॉडी पैरालाइज हो जाती है। इसको हमने सर्च किया कि ऐसा ये अल्लाह ताला का सिस्टम क्यों है कि इंसान कुछ देर के लिए पैरालाइज हो जाता है। उसकी वजह ये मालूम हुई कि जब हम ख्वाब देखते हैं, हमने कोई डरावना ख्वाब देखा और हम उसका रिएक्शन करना चाहते हैं तो हम रिएक्ट नहीं कर पाते क्योंकि हम पैरालाइज होते हैं। वरना तो आदमी कोई डरावना ख्वाब देखता है, उठ के भाग सकता है,
کسی کو پنچ مار سکتا ہے, کوئی بھی ایکٹیویٹی کر سکتا ہے. ایون آپ کے ساتھ اگر کوئی سو رہا ہے آپ اس کو مار سکتے ہیں. تو لیکن خواب کے دوران بھی آپ دیکھتے ہیں کبھی کہ کوئی ہمارے پیچھے بھاگ رہا ہے, ہم دوڑنا چاہتے ہیں لیکن دوڑ نہیں پا رہے ہوتے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ ہم پیرالائز ہیں, ہم موو ہی نہیں کر سکتے. تو ایکچولی ہم پیرالائز ہوتے ہیں. اس دوران جب یہ REM سلیپ ہوتی ہے اور جب خاص طور پہ ڈراؤنے خواب نظر آتے ہیں تو اس وقت آدمی پیرالائز ہوتا ہے. وہ صرف اس لیے تاکہ ان خواب کے اگینسٹ وہ ریئیکٹ نہ کر پائے, وہ صرف خواب دیکھتا ہے, اپنا ریئیکشن شو نہیں کر سکتا ہے. اب آتے ہیں بہت ہی دلچسپ مرحلے پہ, جب یہ کہ خواب کیوں نظر آتے ہیں. اس کے بارے میں مختلف تھیوریز ہیں کہ خواب بھی ہماری ذہنی صحت کے لیے, ہماری یادداشت کے لیے ضروری ہوتے ہیں. خواب جو ہے وہ کسی ذہنی دباؤ کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, یعنی کہ جو انسان کے برین میں کانفلکٹ ہوتا ہے, ہم دن بھر کی جو چیزیں ہوتی ہیں اور ہمارے ذہن پہ دباؤ ہوتا ہے, ٹینشن ہوتا ہے, اس کی وجہ سے بھی خواب نظر آ سکتے ہیں. اس طرح پاسٹ ایونٹ جو پرانے گزر چکے ہیں, ہمارے خوشی یا غمی کے لمحات, وہ بھی خواب بن کے آ سکتے ہیں. اس کا سب سے خوبصورت پہلو یہ ہے کہ ہم ان لوگوں سے بھی ملاقات کر لیتے ہیں جو اب قیامت تک ہمیں نہیں ملیں گے, یعنی کہ ہمارے والدین یا بہن بھائی جو ہم سے بچھڑ چکے ہیں وہ خواب میں آ جاتے ہیں اور ہماری ان سے ملاقات ہو جاتی ہے. تو اسی طریقے سے جو چھپی ہوئی حسرتیں انسان کی, جو ارمان پورے نہیں ہو سکے, وہ ارمان, وہ حسرتیں بھی خواب بن کے انسان کے سامنے آ جاتی ہیں. تو کبھی کبھی انسان کا دل چاہتا ہے کہ وہ بڑی خوبصورت جگہ جائے, تو وہ رات میں اچھی خوبصورت جگہوں کے خواب نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح خوف ہے کہ ایک آدمی اگر خوف زدہ ہے تو اس کو رات میں خوف کے خواب نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی دوڑ رہا ہے, جس کو عموماً لوگ کہتے ہیں کہ رات میں جن آیا اور اس کا ہمارے پر بوجھ تھا لیکن ہم ریئیکٹ نہیں کر سکتے تھے, بھاگ نہیں سکتے تھے. تو یہ اس طرح کی کیفیت خوف کے اندر پیدا ہوتی ہے. جو لوگ ٹینشن کے پیشنٹ ہوتے ہیں وہ اس طرح کا اظہار کرتے ہیں, اور عام طور پہ ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ سوتے ہوئے جن نے حملہ کیا اور بہت پریشر تھا اور ہم کچھ بھی نہیں کر سکے. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ہے کہ کیا خواب ایک وحی کی ایک شکل ہے, کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ہدایت کا راستہ ہے. کیونکہ دیکھیں خود انسان اور بندے کا کوئی تعلق ڈائریکٹ تو نہیں ہے کمیونیکیشن, تو کچھ کلو ہیں جو اللہ تعالیٰ انسان کو گائیڈ کرتا ہے. تو یہ آج ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ کیا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ کلو بھی ہوتے ہیں, کچھ گائیڈنس بھی ہوتی ہے. ہماری والدہ کافی روحانیت ان میں تھی اور ان کے خواب سچے ہوتے تھے. اس بات کے تو ہم خود گواہ ہیں, ہم نے بہت سارے لائف میں وہ چیزیں دیکھی ہیں کہ جو وہ صبح اٹھ کے بتا دیا کرتی تھیں. ایک مرتبہ ہمارے ماموں حج پہ گئے اور امی نے صبح اٹھ کے رونا شروع کر دیا. سب نے پوچھا بھی کیا ہوا, انہوں نے کہا میرا بھائی واپس نہیں آئے گا. اور کچھ دن کے بعد, یعنی کہ یہ 74 کی بات ہے کہ اس وقت جو ہے کمیونیکیشن بھی اتنی زیادہ نہیں تھی, اور کچھ دن کے بعد ہی انفارمیشن آئی کہ ماموں کا انتقال ہو گیا مکہ کے اندر ڈیورنگ حج. تو یعنی کہ ان کے بہت سارے خواب ہماری لائف کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے بہت سارے خواب سچے ہوتے تھے. اچھا, اتفاق کی بات ہے کچھ روحانیت شاید والدہ کی طرف سے مجھ میں بھی آئی ہے. مجھے بھی کچھ خواب سچے نظر آتے ہیں. میں عموماً یہ کرتا ہوں, صبح اگر کوئی خواب ایسا نظر آئے تو اپنی وائف سے شیئر کر لیتا ہوں, بتا دیتا ہوں, تاکہ وہ جب فیوچر میں ہو تو یہ میں بتا دیتا ہوں کہ بھئی میں نے آپ کو یہ پہلے یہ بات بتائی تھی. میرے بھائی جو ہیں وہ ان کے اندر بھی یہ چیز ہے. اور ایک مرتبہ تو یہ کہ ان کے خواب نے مجھے بہت بڑے نقصان سے بچایا کہ انہوں نے مجھے بلا کے بتایا کہ ایسا ایسا میں نے دیکھا ہے. تو ہم نے اس کو پھر اس کی انویسٹیگیشن کی اور دیکھا تو ایک بڑے نقصان سے ہم بچ گئے. لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ قرآن مجید ہے. قرآن مجید میں 11 مقامات پہ خواب کا ذکر کیا گیا ہے, جس میں سے میں 3 واقعات آپ کو بتاتا ہوں کہ جو بہت مشہور ہیں. ایک تو حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب ہے. جب وہ قید میں تھے تو 2 آدمیوں نے ان کو اپنے خواب بتائے اور تعبیر پوچھی. تو یوسف علیہ السلام نے کہا, ایک کو کہا کہ تم آزاد کر دیے جاؤ گے اور بادشاہ کے مشیر خاص بن جاؤ گے, اور دوسرے کو بتایا کہ تم سولی چڑھ جاؤ گے, پھانسی تمہیں ہو جائے گی. اور ایسا ہی ہوا آگے چل کے. اسی طریقے سے حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو خواب دیکھا حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں, وہ مشہور ہے. یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا کہ میں نے دیکھا ہے کہ سورج, چاند, ستارے اور یہ سب مجھے سجدہ کر رہے ہیں. تو
آپ نے کہا کہ یہ خواب اپنے بھائیوں سے کو مت بتانا، وہ جیلسی کا شکار ہو جائیں گے، تو اس کا مقصد تعبیر یہی تھی کہ ان کو ایک حکومت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنی تھی۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے خواب، کہ ان کو خواب میں وحی آتی تھی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا تھا وہ ابراہیم علیہ السلام کو خواب ہی کے اندر دیا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ تو الہامی کتابیں ہیں، اس کے اندر بھی ذکر ہے کہ خواب سچے ہوتے ہیں، اور ہماری زندگی میں پرسنلی بھی ہم اس کے وٹنس ہیں کہ خواب سچے ہوتے ہیں۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ خواب غلط ہوتے ہیں، یہ انسان کی ذہنی کیفیت کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، لیکن اگر اللہ تعالیٰ سے آپ کا تعلق ہے، اللہ کے بندوں کی آپ خدمت کرتے ہیں، برائیوں سے بچتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے اندر جو ہے وہ صلاحیت پیدا کر دیتا ہے کہ آپ کو خواب میں گائیڈنس مل جاتی ہے۔